आदाब नाज़रीन, मैं हूं रहमत कलीम और आप देख रहे हैं भारत एक्सप्रेस उर्दू। फ़लस्तीन और गज़ा में जंग जारी है। अब मजबूरन उन बच्चों को प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दुनिया को जगाना पड़ रहा है जो बच्चे बार बार हमलों में अपनी जान बचाने में या बच जाने में अब तक के कामयाब रहे हैं। उन बच्चों ने गज़ा के अस्पताल से आवाज़ दी है पूरी दुनिया को और ये कहा है कि हमें जीने दीजिए। हम कई बार हमलों में बाज़ाब्ता तौर पर निशाना बनाए जा चुके हैं, हमारे कितने साथी शहीद हो चुके हैं और जो बच गए हैं वो आपके सामने हैं। हम रोटी की, हम ज़िंदगी की भीख मांगते हैं। क्या उन बच्चों की चीख, क्या उन बच्चों की पुकार दुनिया को जगा पाएगी? ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन दूसरी तस्वीर ये है कि गज़ा और इसराइल की जंग के बीच हमास के लीडर इस्माइल हानिया ने तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से तुर्किया में मुलाकात की है और उन्होंने मदद की गुहार लगाई है। क्या तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान मदद करेंगे? ये भी एक बड़ा सवाल है। और तीसरा सबसे बड़ा सवाल ये कि G7 के इजलास में भी जंगबंदी पर बात नहीं की गई है, बल्कि आर्जी तौर पर वक्फे की बात की गई है। कोई नहीं चाह रहा है दुनिया में कि जंग खत्म हो। जो सरबराहान है, जो ममलकत के रहनुमा हैं, वो नहीं चाह रहे हैं कि जंग खत्म हो, बस एक पॉज, एक वक्फे के लिए बाज़ाब्ता तौर पर बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ फ़लस्तीनियों की शहादतें बढ़ती चली जा रही है। 10,500 के पार तादाद हो चुकी है। 4-4,500 हजार के करीब बच्चे हैं। सवाल ये है कि आखिर ये जो मंजरनामा बदल रहा है, आगे मुस्तकबिल क्या होगा? इसी पर बात करेंगे और बात करने के लिए डॉक्टर खालिद रज़ा खान, भारत एक्सप्रेस उर्दू के एडिटर, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सवाल सबसे पहले तो यही है कि जो इस्माइल हानिया की मुलाकात हुई है तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान से, मदद की गुहार लगाई है, बाज़ाब्ता तौर पर इससे पहले भी फ़लस्तीनी चीख कर मदद के लिए बाज़ाब्ता तौर पर बेदार कर रहे थे, अपील कर रहे थे, वो काम करता हुआ नज़र नहीं आया या फिर मदद नहीं कर पाए ये लोग। अब मुलाकात के बाद क्या तस्वीर बदल सकती है? क्या तुर्की खुल करके सामने आ सकता है? जहां तक सवाल है कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान से इस्माइल हानिया की, यानी जो हमास के लीडर हैं, उनकी मुलाकात हुई है, ये अपने आप में एक मैसेज भी है कि वो हमास को, उन्होंने पहले तो हमास को तस्लीम वो करते रहे हैं और हमास को उन्होंने एक फ्रीडम फाइटर ऑर्गेनाइजेशन करार दिया और ये भी कहा कि वो पॉलिटिकल, इससे पहले वो कह चुके हैं। और अब ऐसे वक्त में जब इसराइल की तरफ से जारहाना हमला जारी है गज़ा पर, तो ऐसे में इस्माइल हानिया से मुलाकात एक तरह की लेजिटिमेसी देने की भी बात है। एक अच्छा कदम उनकी तरफ से वो समझ रहे होंगे कि वो होगा, कि उन्होंने इस्माइल हानिया से मुलाकात करके पूरी दुनिया को बताया कि वो उसको लेजिटिमेसी प्रोवाइड कर रहे हैं, लेजिटिमेसी दे रहे हैं और लेजिटिमेट ऑर्गेनाइजेशन मान रहे हैं। अब इससे लेकिन दूसरी तरफ एक तस्वीर ये भी याद रहे डॉक्टर खालिद रहे कि चूंकि अभी हम थोड़ी देर पहले एक बयान और सुन रहे थे, वो डिफेंस मिनिस्टर हैं इसराइल के, उनका कहना है कि जब तक के गज़ा में हमास ख़त्म नहीं हो जाता तब तक के हम ये जंग नहीं रोकेंगे और इस पर हमें आलमी दबाव भी हमारे ऊपर इसके लिए काम नहीं करेगा। दुनिया के जो रहनुमा हैं या फिर जो प्लेटफॉर्म है, उन प्लेटफॉर्म से भी बाज़ाब्ता तौर पर हमास के खात्मे की ही बात की जा रही है। एक तरफ हमास के खात्मे को यकीनी बनाने की कोशिश की जा रही है, दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि उसी हमास का सरबराह तुर्की के सदर से मिल रहा है। तो तुर्की क्या ये मंजूर करेगा कि हमास का खात्मा हो? अगर नहीं मंजूर करता है तो फिर क्या करेगा? यही मैसेज देने की कोशिश की है रजब तैयब एर्दोगान ने, तुर्की के जो सदर हैं, कि वो जिस तरह से मुलाकात की है और अलल ऐलान उन्होंने मुलाकात करके, कोई खुफिया मुलाकात नहीं है, पूरी मीडिया ग्लेयर में, पूरी दुनिया के सामने, कैमरे के सामने, मीडिया के सामने उन्होंने मुलाकात की है, तो इससे समझा जा सकता है कि वो लेजिटिमेसी दे रहे हैं उसको। और OIC की मीटिंग में इसराइल जिस तरह की हठधर्मी पर उतर आया है, वहाँ की सरकार जिस तरह, क्योंकि वहाँ वो अपनी आवाम की आवाज़ भी नहीं सुन रहा है। दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में यहूदियों की जो आवाज़ उठ रही है, जो लिबरल यहूदी हैं, जो सेंसिबल यहूदी हैं, वो जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं इसके खिलाफ, उनकी आवाज़ भी नहीं सुन रही। ये जो हठधर्मी है, इसका जवाब उसको मिलना ही चाहिए। और OIC के जो 11 नवंबर को मीटिंग होनी है, जिसमें तुर्की के सदर की भी उम्मीद है कि वो भी वहाँ पर शामिल होंगे, तो ऐसे में ये डिपेंड करेगा OIC के तमाम सरबराहान पर, तमाम जो वहाँ पे हुक्मरान जो इकट्ठा हो रहे हैं सऊदी अरब में, वो इस पर डिपेंड करेगा वो किस तरह की हिकमत अमली बनाते हैं और अमली तौर पर इसराइल को दबाव में ला पाते हैं। वरना ये सब OIC मीटिंग की सबसे बड़ी नाकामी होगी, क्योंकि इसराइल लगातार हमास के बहाने वहाँ के अवाम को का खात्मा कर रहा है, वहाँ के अवाम, वहाँ जेनोसाइड कर रहा है। ये बहाना हमास है, लेकिन वो जेनोसाइड कर रहा है। उस तरह 5,000 बच्चे मारे जा चुके हैं, उनका कत्लेआम हो चुका है। टोटल 10 से 11,000 के दरमियान लोग मारे जा चुके हैं और अभी भी हमला जारी है। और लगातार जो सिविलियन एस्टैब्लिशमेंट्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, स्कूल है और जो रिफ्यूजी कैंप्स हैं, उस पर लगातार हमले हो रहे हैं। इसलिए
اس بات کو سمجھتے ہوئے OIC میٹنگ کو ایسی حکمت عملی بنانی ہوگی کہ پورا مغرب اس کے آگے جھکے، نہیں تو یہ سراسر یہ ناکام میٹنگ ہوگی۔ اگر اسرائیل پر کسی طرح کا دباؤ بنا کر وہ جنگ بندی کے لیے تیار نہیں ہو پاتے ہیں، اور اگر کوئی پاؤز کی بھی بات ہوتی ہے تو یہ ناکامی ہوگی OIC میٹنگ کی۔ یہ OIC کے کیا اس بار یہ عالمی سطح پر ایک امتحان بھی ہے کہ OIC میں کتنا دم ہے یا کتنے پانی میں ہے OIC؟ یہ تو پہلے بھی امتحان ہوتا رہا، جو OIC کی 2 بڑی میٹنگ ناکام ہو چکی ہے، اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی میٹنگز وہ ورچولی کرتے بھی رہتے ہیں، وہ تمام میٹنگز جو ہے وہ ناکام رہی ہیں۔ وہ یہ بولے کچھ بھی وہ کہ یہ اسٹیٹمنٹ دیا، مذمت کی، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ انسانی جان جس طرح سے جا رہی ہے اس کے آگے مذمت کے الفاظ کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے۔ ان کو عملی طور پر وہ کیا اقدامات کر رہے ہیں اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کے لیے اور اسرائیل کے خونی پنجے کو، اسرائیل کی حکومت کے خونی پنجے کو روکنے کے لیے، یہ سب سے اہم ہے۔ وقت کی یہ ضرورت ہے کہ جس طرح کا جارحانہ رویہ ہے اسرائیل کی حکومت کا، اس کو روکا جائے۔ اس کے علاوہ اور کوئی راستہ، کوئی بھی کسی بھی طرح کا کوئی بھی ریزولوشن ایکسیپٹڈ نہیں ہے دنیا کے عوام کو، جو سینسیبل لوگ ہیں ان کو۔ اس کے علاوہ OIC کچھ بھی کرے، کوئی ریزولوشن پاس کرے مذمت کی، کچھ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے عوام کو۔ اور جو OIC جو کنٹریز ہیں ان کی جو عوام ہے اور جو دنیا کے مسلمان ہیں جن کو خدشہ ہے کہ مسجد اقصیٰ جو ہے وہ خطرے میں ہے، فلسطین کی عوام خطرے میں ہے، اس کو لے کر تو پوری دنیا کے ساتھ مسلمان عوام بھی فکر مند ہے، عرب کی عوام بھی فکر مند ہے۔ وہ صرف اور صرف یہی چاہتے ہیں کہ وہ اسرائیل کی جو جارحانہ جو رویہ ہے وہ اس کو روکا جائے، اسرائیل کے حملے کو روکا جائے۔ گویا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ OIC کے اجلاس سے اگر کوئی سالڈ فیصلہ اور بہت ہی ٹھوس فیصلہ نہیں ہوتا ہے تو پھر بیت المقدس پر جو خطرہ طرح طرح کے قیاس آرائیاں لگائے جا رہے ہیں یا خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں، وہ بھی اگر ہو جاتا ہے تو بھی یہ لوگ کچھ نہیں کر پائیں گے، یعنی بیت المقدس کے مقدس جو مستقبل ہے اس کو لے کر بھی ہم فلسطینیوں پر بھی نربھر رہیں گے، یا پھر ان لوگوں کے حوالے سے سوچا جا سکتا ہے کہ یہ لوگ آج نہیں فلسطین میں فلسطینی شہید ہو گئے، غزہ میں غزہ کے شہید ہو گئے، لیکن القدس کے لیے آگے آئیں گے؟ کیا ایسی امید لگائی جا سکتی ہے، یا یہ مانا جائے کہ فلسطینی ہی جو کر سکتے ہیں ان لوگوں سے کچھ نہیں؟ اس سے پہلے پوری دنیا نے دیکھا، یہ خبریں میڈیا میں بھی آ چکی ہیں کہ القدس میں اور مسجد اقصیٰ کے احاطے میں جس طرح سے ایک اینیمل سیکریفائس ان کے حساب سے اس کی کوشش کی گئی تھی کہ وہ کسی جانور کی قربانی کرنے کی کوشش تھی۔ اس کو یہ مانا گیا کہ جو بہت سارے جو مذہبی لیڈران ہیں، جو ربائی ہیں یہودی، ان کے مطابق وہاں پر وہ اس بات کی شروعات تھی، وہ ایک شگن کے طور پر وہ کچھ کر رہے تھے کہ اس کو کسی فیوچر میں مسجد اقصیٰ پر کو کسی بھی طرح سے نقصان پہنچا کر وہاں پر وہ ایک الگ جو ان کا 3rd ٹیمپل ہے اس کو بنانے کی بات ہے، وہ ہیکل سلیمانی جو اس کو تعمیر کرنے کی، اس کو اسٹیبلش کرنے کی بات ہے۔ یہ سب چیزیں سامنے آ چکی ہیں۔ اسی سے پوری فلسطین میں عوام جو ہے متنفر تھی، وہ عوام جو ہے فکرمند تھی، اور جو حماس نے کہا ہے کہ حماس کا بیان ہے کہ حماس کے حملے کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ان کو اب لگ گیا تھا کہ مسجد اقصیٰ کو وہ نقصان پہنچائیں گے، کیونکہ اس کی شروعات انہوں نے کر دی تھی۔ کیونکہ شروعات میں جو ہوتا ہے کہ کئی بڑی شروعات کے پہلے کئی جگہ یہ ٹریڈیشن ہے کہ اینیمل سیکریفائس اور اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، وہ دیکھ کر ہی فکرمندی بڑھ گئی تھی فلسطین کے لوگوں میں۔ اب ایسے میں ایک سوال اور ہم آتے ہیں اس تصویر کی طرف، اس ویڈیو کی طرف جس کو دیکھ کر کے عام انسان سکتے میں پڑ گیا۔ وہ ویڈیو معصوم بچوں کی جو باضابطہ طور پر اسپتال کے باہر پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں دنیا کو کہ ہمیں جینے دیا جائے، ہمیں روٹی دیا جائے، ہمارے بہت سارے ساتھی کو باضابطہ طور پر شہید کر دیا گیا، ہم پر کئی بار حملہ ہوا ہے، کئی بار مرتے مرتے بچے ہیں، حملے میں زخمی ہوئے ہیں۔ ان بچوں نے چیخ چیخ کر دنیا سے کہا ہے، انسانیت کا نعتہ دیا ہے اور اپنی زندگی کا نعتہ دیا ہے، یہ حوالہ دیا ہے۔ ان تمام چیخ یا ان تمام بیانوں کا، بچوں کی پریس کانفرنس کا، حالانکہ یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہیں بھی، کیا اس کا کوئی اثر پڑ سکتا ہے یا پھر ویسی دنیا گونگی بہری کی طرح رہے گی جو اب تک 1 مہینے سے ہم دیکھ رہے ہیں؟ اگر دنیا اب بھی اس کو احساس نہیں ہے، وہ اب بھی اتنی سینسٹیو نہیں ہے کہ بچوں کو غزہ میں وہاں پر پریس کانفرنس کرنی پڑی، وہ اس طرح کی پریس کانفرنس دیکھ کر میں نے تو پہلی بار ایسا پریس کانفرنس دیکھا کہ بچے بڑی تعداد میں وہ کھڑے ہو کر پریس کانفرنس دنیا سے اپیل کر رہے ہیں، وہ گزارش کر رہے ہیں کہ اب حملوں کو روکا جائے اور کسی بھی طرح سے اسرائیل کے خونی پنجے، اسرائیلی حکومت کے جارحانہ رویے کو رکوایا جائے۔
تاکہ بچے محفوظ رہیں. وہ بار بار حوالہ دے رہے ہیں کہ اتنی بڑی تعداد میں بچے مارے گئے ہیں, بچوں کا کیا نقصان ہو رہا ہے, ان کا فیوچر ہے, وہ جینا چاہتے ہیں. اس طرح کی باتیں سننے کے بعد بھی کون سا ایسا دل ہے دنیا میں جس کے اندر احساس نہیں جاگے گا؟ اگر احساس اب بھی نہیں جاگتا ہے, جو تمام ممالک کے جو حکمراں ہیں, چاہے وہ OIC کے حکمراں ہوں, OIC کنٹریز کے یا مغربی ممالک کے حکمراں ہوں, یہ تمام اگر ان باتوں کو بھی نہیں سن پا رہے ہیں, بچوں کی ایسی آواز, معصوم آواز کو بھی اگر نہیں سن پا رہے ہیں, تو سمجھا جا سکتا ہے کہ جو حکمراں طبقہ ہے وہ کیسے سوشیو پیتھس کا جو نفسیاتی مریض ہوتے ہیں, وہ نفسیاتی مریض ہی ہیں جو اس طرح جو حکمراں بنے بیٹھے ہیں, اور اس طرح کا قتل عام ہو رہا ہے, بچوں کی آوازیں آ رہی ہیں, اس کے بعد بھی وہ سننے کو تیار نہیں ہیں. ایسے میں ایک سوال اور ہے کہ ہم بچوں کی پریس کانفرنس دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا اسپتال پہ جب حملہ ہوا تھا الاہلی اسپتال پہ, اس کے بعد لاشوں کے بیچ سے ڈاکٹروں نے پریس کانفرنس کی تھی. اس سے زیادہ دردناک تصویر ہم نے اب تک کی اپنی زندگی میں نہیں دیکھی, آپ نے بھی شاید نہ دیکھی ہو. اس کے باوجود اب G7 کے اجلاس سے یہ کہا جاتا ہے کہ ہم سیز فائر کے خلاف ہیں, لیکن ٹیمپروری پاز یعنی کہ ایک وقفے کے لیے باضابطہ طور پر جس میں ہیومینیٹیرین ایڈ ہو, کوریڈور کا راہداری وغیرہ کی گنجائش ہو, اس کے لیے تیار ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہم باضابطہ طور پر سیز فائر کے لیے تیار نہیں. یہ G7 بھی تیار نہیں ہے, امریکہ بھی تیار نہیں ہے, دنیا کے بڑے بڑے ممالک جو ہیں, خاص طور سے یورپین ممالک, وہ بھی تیار نہیں ہیں. سیز فائر نہیں ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح سے حملہ ہو رہا ہے وہ ہوتا ہی رہے گا. اور اب خبر یہ ہے کہ وہ سینٹرل غازہ سٹی تک پہنچ چکا ہے, اسرائیلی فوج کی ٹیم پہنچ چکی ہے وہاں تک کے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قتل و غارت گری کا یہ بازار چلتا ہی رہے گا, آگے بھی چلتا ہی رہے گا, چونکہ یہ پوز کب جانے کب ہو, لیکن یہ جنگ تو کم سے کم حماس کے خاتمے کے نام تک, فلسطینیوں کے خاتمے تک جاری رہنے والی لگ رہی ہے. اس قتل و غارت گری کے لیے امریکہ کی حکومت, تمام جو مغربی ممالک ہیں, جو ویسٹرن کنٹریز ہیں, ان کی حکومتیں بھی ذمہ دار ہیں. اگر اتنے قتل عام کے بعد, اتنے معصوموں کی جان کے بعد بھی اگر وہ سمجھ نہیں پا رہے ہیں, اتنے سنسٹیو نہیں ہیں, تو سمجھا جا سکتا ہے ان کی نفسیاتی, ان کے اندر کیا چل رہا ہے. ایک طرح سے وہ تمام حکمراں, میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر اس کے باوجود وہ نہیں سن پا رہے ہیں تو وہ نفسیاتی مریض ہی ہیں جو حکمرانی, جو ایسے عہدوں پر بیٹھے ہیں اور حکمرانی کر رہے ہیں. اتنے لوگوں کے قتل عام کے بعد بھی نہیں جاگ رہے ہیں یہ لوگ. اور وہ پتہ نہیں, جو اسرائیل کی حکومت کا رویہ ہے, جو صہیونی طاقتیں ہیں, ان کے ساتھ مل کر مغربی حکومتیں بھی یہ چاہتی ہیں کہ حماس کے بہانے وہ غزہ کے علاقے کو خالی کرایا جائے, وہاں سے پوری فلسطینیوں کو بھاگا کر وہاں, جیسے اسرائیل کی حکومت ظاہر کر چکی ہے کہ وہ ابھی غزہ میں جب گھسنے کے بعد وہ انڈیفینٹ پیریڈ تک کے لیے وہاں موجود رہ سکتی ہے, جب تک کہ حماس کے لوگوں کا خاتمہ نہ ہو جائے. اسی بہانے وہ دھیرے دھیرے وہاں موجود رہے گی اور وہاں پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ بنا لیا جائے گا. اس کے بعد دھیرے دھیرے کالونیز بسیں گی. وہ پورا پلان یہ ہے کہ اس بہانے پورے غزہ کو فلسطین, اسرائیل کا ایک حصہ بنا دیا جائے رفتہ رفتہ. لیکن یہ نیریٹو کے بارے میں باضابطہ طور پر ہم بیان جو دیکھ رہے ہیں, وہ اینٹونی بلنکن کا بیان بھی دیکھ رہے ہیں اور اسرائیل کے وزیر اعظم کا بھی بیان دیکھ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹیمپروری وہاں پر باضابطہ طور پر رہنا پڑے گا, آکوپیشن یا قبضے کی کوئی کارروائی ایسی نہیں ہوگی, لیکن ان لمیٹڈ یا یوں کہ ایک غیر معینہ مدت تک کے لیے وہاں پر رہنا پڑ سکتا ہے جب تک کہ امن کی بحالی نہ ہو. کیا اس پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ امریکہ بھی وہی بات کہہ رہا ہے جو اسرائیل کہہ رہا تھا. کیا بھروسے کے قابل ہے یا قطعی بھروسے کی بات نہیں, قطعی 1% بھی اس پر بھروسہ نہیں کیا جانا چاہیے, 1% بھی بھروسہ نہیں کیا جانا چاہیے. اس سے پہلے بھی اسرائیل جس طرح سے اپنی ایکسپینشنسٹ پالیسی کو بڑھاتا رہا ہے, UN کے تمام ریزولوشنز کے باوجود, UN کے تمام جو دنیا میں جو ممالک ہیں ان کی مذمت کے باوجود, ان کے سخت اقدامات کے باوجود, جس طرح سے اپنے آپ کو ایکسپینڈ کرتا ہے, ایلیگلی کالونیز کو بساتا رہا ہے اور فلسطینیوں کی زمین کو قبضہ کرتا رہا ہے, اور امریکہ کی پشت پناہی ملتی رہی ہے, امریکہ اس کو UN سیکورٹی کونسل میں ویٹو کرتا رہا ہے. اس تمام جو تاریخ کے تمام واقعات کو دیکھتے ہوئے, پچھلے 75 سال کے تمام جو ایسے موقع ہیں, ایسے مواقع کو دیکھتے ہوئے, اس بات جو اینٹونی بلنکن بول رہے ہیں یا اسرائیل کی حکومت بول رہی ہے, اس پر قطعی 1% بھی 1% بھی بھروسہ کسی کو نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایسے میں OIC کے اجلاس کا رول کیا ہو سکتا ہے جب تصویر پوری طرح سے واضح ہے؟ آج خبر یہ بھی ملی کہ وہ
फ़लस्तीनी अथॉरिटी के जो सदर हैं महमूद अब्बास, उनके काफ़िले को निशाना बनाया गया। इसके अलावा देख रहे हैं कि निशाना मुसलसल बनाया ही जा रहा है, सेंट्रल गाज़ा सिटी तक पहुँच चुकी है। तस्वीर पूरी तरह से वाज़ेह है कि फ़लस्तीन और गाज़ा में क्या कुछ हो रहा है और क्या करने का मिशन है, मंसूबा है। उसके बावजूद भी OIC की तरफ से या 12 तारीख को होने वाले OIC में, जिसमें 57 ममालिक के सरबराहान ममलिकत पहुँचने वाले हैं, ये वज़ारत ख़ारजा सतह की भी मीटिंग नहीं बल्कि हेड ऑफ स्टेट पहुँचेंगे, तो क्या यहीं से ये तय हो जाएगा कि आलम इस्लाम में कितनी ताकत है, कितनी क़ुव्वत है और कितना इत्तेहाद है, कितनी हिकमत है? बिल्कुल, ये टेस्टिंग है। तमाम जो OIC कंट्रीज़ के हुक्मरां हैं, तमाम जो मुस्लिम ममालिक के हुक्मरां हैं, उनके लिए ज़बरदस्त टेस्टिंग टाइम है ये। इस बार अगर OIC की मीटिंग में अगर कोई सख्त अमली कदम उठाने की तरफ ये लोग नहीं बढ़ते हैं, यूनाइटेडली अगर नहीं बढ़ते हैं और इसराइल के जारहाना रवैये को नहीं रोकते हैं और इसराइल को गज़ा के इलाके से बाहर जाने पर मजबूर नहीं करते हैं और हमला नहीं रुकवाते हैं, तो ये कतई पूरी तरह से ये OIC की मीटिंग नाकाम होगी। इसके अलावा कुछ भी दुनिया की आवाम को एक्सेप्टेबल नहीं होगा कि वो चाहे वो मजम्मती करारदाद पास करें, चाहे वो कोई और फार्मूला निकालें। सबसे बड़ा फार्मूला यही होगा, उसमें जो आवाम की आवाज़ है, हम एज एक सहाफ़ी के तौर पर हम आवाम की आवाज़ को, जो उनके नफ्स को, उनकी जो दिल की धड़कनें हैं, उसको जो हम लोग महसूस कर पा रहे हैं, मुख्तलिफ सोर्सेज से जो खबरें आ रही हैं, मुख्तलिफ एजेंसीज से जो खबरें आ रही हैं, उसकी बुनियाद पर मैं बोल रहा हूँ कि इससे कम पर वहाँ अवाम कतई तैयार नहीं है। वरना इन तमाम जो हुक्मरान इकट्ठा हो रहे हैं तमाम OIC कंट्रीज़ के, उनकी नाकामी मानी जाएगी, उनकी बुज़दिली मानी जाएगी अगर इससे कम पर वो राज़ी होते हैं। माना जाएगा कि वो दुरंदेश नहीं है, उनके अंदर क़ुव्वत नहीं है, उनके अंदर सलाहियत नहीं है, उनके अंदर इतना बूता नहीं है कि वो इस तरह के कत्लेआम को, मासूमों के कत्लेआम को रोकने के लिए कोई इक़दाम कर सकें। OIC उसके बाद माना जाएगा कि कतई वो एक गैर फ़आल, इनइफेक्टिव एक इदारा है जिसका कोई काम नहीं है, सिर्फ एक मिलते हैं वो और गपशप के लिए मिलते हैं, गपशप करते हैं और वहाँ से चले जाते हैं बगैर किसी नतीजे के। सिर्फ और सिर्फ यही रेजोल्यूशन तो आवाम को एक्सेप्टेबल होगा, तमाम OIC कंट्रीज़ के ममालिक की जो आवाम है उनको, कि वो इसराइल के जारहाना हमले को रोका जाए और गज़ा के इलाके से इसराइली फ़ौज को वापस जाने पर मजबूर किया जाए और गज़ा में जो तबाही हुई है उसमें जो उसको रीस्टोर किया जाए, उसका और उसको जो आवाम है, उसको जो बच्चे हैं उनको स्कूल में भेजा जाए, तमाम तरह से जो हालात को मामूल पर लाने की कोशिश की जाए फ़िलिस्तीनी आवाम के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर खालिद रजा खान, अपनी बात रखने के लिए, तमाम सवालों का तशफ़ी बख्श जवाब देने के लिए। बहुत शुक्रिया। बस तस्वीर वही है कि OIC का इजलास 12 तारीख को होना है। 57 ममालिक के सरबराहान ममलिकत बाज़ाब्ता तौर पर, यानी कि सदर होंगे, वज़ीर आज़म होंगे, ये सब पहुँच रहे हैं। ईरान से भी बाज़ाब्ता तौर पर पहली बार एक मुद्दत के बाद, रिश्ता बहाल होने के बाद बाज़ाब्ता तौर पर सदर रईसी पहुंच रहे हैं। लेकिन देखना ये होगा कि कितनी ताकत है, कितनी हिम्मत है। OIC में एक इम्तहान की घड़ी है और इस घड़ी में बाज़ाब्ता तौर पर मुस्लिम ममालिक और आलम इस्लाम की ताकत, हिकमत और सफ़ारती ताल्लुकात में कितनी बाज़ाब्ता तौर पर ताकत है, इसका भी अंदाज़ा हो जाएगा। दूसरी जानिब इंसानियत और पूरे आलम इस्लाम के साथ साथ पूरी दुनिया के ज़मीर को उन बच्चों ने आवाज़ दी है अस्पताल के बाहर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। अगर अब भी न जागे तो कब जागे? सुनिए उनकी आवाज़ को और सुनिए, महसूस कीजिए उनके दर्द को। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम का। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।